दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूंगा कुरान पाक की एक आयत के बारे में जो साइंस के मुतल्लिक है, जिसमें अल्लाह ताला ने आज से 1400 साल पहले साइंस की फील्ड एस्ट्रोनॉमी के मुतल्लिक एक इल्म दिया था, जिसे आज ही मॉडर्न साइंस ने सच करार दिया। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आज से पहले इस आयत के मुतल्लिक इतनी ज़्यादा डिटेल किसी आलम या किसी सर्चर ने नहीं बताई होगी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और ये ज़ाहिर बात है कि जो लोग साइंस में दिलचस्पी रखते हैं और साइंस का इल्म रखते हैं वो इस बात को बड़े अच्छी तरह समझ सकेंगे, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि जो लोग साइंस में दिलचस्पी नहीं रखते या ज़्यादा इल्म नहीं रखते उनको ये बात समझ आ सके। चले आइए हम इस आयत को समझने की कोशिश करते हैं। इस आयत में अल्लाह ताला ने हमें 1400 साल पहले एस्ट्रोनॉमी मतलब इल्म फल्कियात के बारे में इल्म दिया था, जिसे आज की मॉडर्न साइंस ने सच करार दिया। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरत रहमान सूरत नंबर 55 आयत नंबर 7 और 8 में फरमाते हैं, वस्समा रफ़अहा व वज़अल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान। इसकी ट्रांसलेट कुछ यूँ बनती है कि हमने आसमान में तराजू कायम किए और इन तराजुओं में कोई गलती नहीं निकाल सकता। अगर इसको आसान अल्फाज में कन्वर्ट करें तो कुछ यूँ बनता है कि हमने आसमान में बैलेंस रखा, तमाम चीज़ों के दरमियान में बैलेंस रखा और इस बैलेंस में कोई गलती नहीं निकाल सकता, मतलब कोई भी इसमें मिस्टेक साबित नहीं कर सकता। अब अगर बैलेंस पर तवज्जो दें तो बैलेंस का मतलब कुछ यूँ बनता है कि दो चीज़ों के दरमियान ऐसी पोजीशन के जिसमें किसी एक चीज़ की पावर दूसरी चीज़ से ज़्यादा नहीं बल्कि बराबर होती है। इस आयत को समझने के लिए हमें पहले आसमान के मुतल्लिक जानना होगा कि आसमान किसे कहते हैं और आसमान की हद कहाँ तक है। कुरान के मुताबिक जो सितारे हमें ज़मीन से नज़र आते हैं वो सारे सितारे पहले आसमान का हिस्सा हैं और ये पहले आसमान को खूबसूरती देते हैं। ये बात वाज़ेह और साफ साफ कुरान पाक में लिखी है। इससे पता चलता है कि ज़मीन की तह से लेकर जहाँ तक इंसान की नज़र जाती है, ख्वाह टेलीस्कोप की मदद से जाती है, वहाँ तक पहले आसमान की हद है। अब इस हद में बहुत सारे सूरज भी हैं जिन्हें हम सितारों के नाम से जानते हैं, और सियारे भी हैं, चाँद भी हैं, गैसेस के बादल भी हैं, और इसके अलावा नेब्यूलास भी हैं जो सितारों के वजूद के इख्तिताम या पैदाइश के वक्त नज़र आते हैं। अब इस सब प्रोसेसिंग मतलब सितारों का बनना, मरना, किसी दूसरे सितारे से जुड़ना या किसी दूसरे सितारे या सितारे में मिक्स होना और किसी सितारे का सितारे साथ टकरा कर तबाह हो जाना, इस सब प्रोसेसिंग के पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर है। और साइंस के बकौल आसमान में तमाम चीज़ों के दरमियान एक वज़न है, बराबरी है। मतलब एक सितारा किसी दूसरे सितारे को अपनी तरफ खींचता है तो वो सितारा अपनी किसी नई फोर्स की मदद से उससे दूर भागने की कोशिश करता है, और कुछ दूर भाग जाते हैं, कुछ सितारों में गिर जाते हैं, और कुछ इस फाइट में लगे रहते हैं कि सितारा खींचता है और सितारा दूर भागने की कोशिश करता है। इसकी वजह से लाखों साल तक ना सितारा सितारे को खींच पाता है और ना सितारा सितारे से दूर भाग पाता है। इस फाइट में हमारी ज़मीन भी शामिल है, मतलब हमारी ज़मीन भी लाखों सालों से सूरज के साथ जंग लड़ रही है। हमारी ज़मीन सूरज से दूर भागना चाहती है लेकिन सूरज इसे खाना चाहता है, और लाखों सालों से ज़मीन और सूरज में ये लड़ाई जारी है। और जब अल्लाह का हुक्म होगा तब सूरज ज़मीन को खा लेगा या सूरज अपनी मौत खुद मर जाएगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ज़मीन के पास ये ताकत कैसे आई, सूरज में कशिश किसने डाली। अगर मॉडर्न साइंस को रीड करें तो मॉडर्न साइंस के बकौल एक बहुत बड़ा धमाका हुआ जिसमें मादा बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद था, और धमाके की वजह से इस मादे में एक एनर्जी स्टोर हुई जिसकी वजह से तमाम मादा धमाके की मुखालिफ सिमत में सफ़र करने लगा। बिल्कुल ऐसे ही जैसे किसी जगह धमाका हो तो इसके पास पड़ी तमाम चीज़ें धमाके की मुखालिफ सिमत में सफ़र करने लग जाती हैं। तो साइंसदानों ने इस बड़े धमाके जिसे बिग बैंग का नाम दिया गया, जिसकी वजह से आज तक मादे में एनर्जी स्टोर हुई और तमाम मादा इस एनर्जी की वजह से धमाके की जगह से दूर सफ़र कर रहा है। इस दौरान बहुत सी गैलेक्सीज वजूद में आई और इन गैलेक्सीज में बहुत से सूरज और सितारे वजूद में आए। इनमें हमारा सोलर सिस्टम भी मौजूद है। साइंस के बकौल जब हमारा सूरज वजूद में आया तो ये अपनी बेपनाह कशिश शक्ल की वजह से अपने से छोटे सितारों को अपनी तरफ खींचता था। इसी दौरान हमारी ज़मीन जो एक सितारा थी हमारे सूरज के पास से गुजरी, जिसे हमारे सूरज ने अपनी बेपनाह कशिश शक्ल की वजह से अपनी तरफ खींचा, और इसी दौरान बिग बैंग की वजह से जो दूर जाने की एनर्जी ज़मीन में स्टोर हुई थी, इसकी वजह से ज़मीन सूरज की कशिश से अपने रास्ते से भटक कर सूरज के गिर्द घूमने लगी।
اور تب سے لے کر آج تک زمین اپنی اسی فورس جو بگ بینگ کے دوران سٹور ہوئی تھی سورج سے دور جانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن سورج کی بے پناہ کشش کی وجہ سے زمین سورج سے دور نہیں جا پاتی، کیونکہ جتنی فورس زمین سورج سے دور جانے میں لگاتی ہے اتنی ہی فورس سورج زمین کو اپنی طرف کھینچنے میں لگاتا ہے، اور یوں سورج کی کھینچنے اور زمین کی دور جانے والی فورس برابر ہیں، جس کی وجہ سے زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے اور اس سے دور نہیں جاتی۔ سائنس کے بقول سورج کی کھینچنے زمین کی دور جانے کی فورس بیلنس ہے، اس وجہ سے زمین سورج سے نہ قریب ہوتی ہے اور نہ دور جاتی ہے۔ جو بات سائنس آج کہہ رہی ہے وہ بات تو قرآن پاک میں 1400 سال پہلے لکھی ہوئی تھی کہ ہم نے آسمان میں ترازو قائم کیے، مطلب بیلنس رکھا۔ ہاؤ از دس پاسبل؟ ماڈرن سائنس تو 100 سال پہلے وجود میں آئی، تو 1400 سال پہلے اتنی اتھینٹک اور سچ بات کس نے بتا دی؟ چلیں اس پر بعد میں بات کریں گے، آگے چلتے ہیں۔ سائنس کے بقول سورج بے پناہ طاقت والی ہوائیں چلاتا ہے جسے سولر ونڈز کہا جاتا ہے، جو بہت گرم ہوتی ہیں، اور وہ ہوائیں ہمارے زمین تک پہنچنے کی کوشش کرتی ہیں لیکن پہنچ نہیں پاتی۔ آخر کیوں؟ تو اس کا جواب سائنس کے بقول کچھ یوں ہے کہ سولر ونڈز مطلب سورج کی گرم ہوائیں جب زمین تک آتی ہیں تو زمین ایک میگنیٹک فیلڈ پیدا کرتی ہے جو سولر ونڈز کو روکنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ مطلب اگر سورج سولر ونڈز پیدا کرتا تھا تو زمین نے میگنیٹک فیلڈ پیدا کرنا شروع کر دی، اور یوں سولر ونڈز اور میگنیٹک فیلڈ میں بیلنس بنا۔ اس بیلنس کو آج ہی ماڈرن سائنس نے دریافت کیا، لیکن یہ بات تو 1400 سال پہلے قرآن پاک میں بتائی گئی تھی، تب تو کوئی سائنسدان نہیں تھا۔ آخر یہ باتیں کس نے بتا دی؟ چلیں اس پر بھی بعد میں بات کریں گے، آگے چلتے ہیں۔ ہمارے سیارے مطلب ہماری زمین کے بعد ایک بہت بڑا سیارہ آتا ہے جسے دنیا جوپیٹر کے نام سے جانتی ہے۔ کچھ سال پہلے ناسا جو ایک خلائی ادارہ ہے جو فلکیات پر تحقیقات کرتا ہے، اس نے بتایا کہ ایک بہت بڑا پتھر جسے ایسٹرائیڈ کہتے ہیں وہ سورج کی طرف جا رہا ہے، اور بہت زیادہ چانسز ہیں کہ جب وہ پتھر زمین کے پاس سے گزرے گا تو اس وقت زمین اس کے راستے میں آ چکی ہوگی اور وہ زمین سے ٹکرا جائے گا اور زمین کے فنا ہونے کا خدشہ ہے۔ لیکن پھر ناسا کی ٹیلیسکوپ، جس کا نام اس نے ہبل ٹیلیسکوپ رکھا ہے، اس نے دیکھا کہ وہ پتھر اچانک سے جوپیٹر سیارے کی طرف چل پڑا۔ ناسا نے یہ بتایا کہ جوپیٹر کی گریویٹیشنل فورس بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے جوپیٹر نے اس پتھر کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ اس کے بعد ناسا نے کہا کہ یوں لگتا ہے جوپیٹر سیارہ زمین کی پیچھے سے حفاظت کرتا ہے۔ جو بھی ایسٹرائیڈ پیچھے سے سورج کی طرف جاتا ہے تو جوپیٹر اسے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے، اور یوں زمین اس پتھر کے نقصان سے بچ جاتی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر ایسٹرائیڈ اس یونیورس میں بنے تو اس سے زمین کو بچانے کے لیے زمین کے پیچھے ایک بڑا سیارہ وجود میں آ گیا جو ان ایسٹرائیڈ کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ کچھ ایسٹرائیڈ زمین کو نقصان پہنچانے کے لیے وجود میں آئے تو ان سے زمین کو بچانے کے لیے جوپیٹر سیارہ بھی وجود میں آ گیا، اور یوں ایسٹرائیڈ اور جوپیٹر کا بیلنس بنا۔ اس بیلنس کو تو آج دریافت کیا گیا، قرآن پاک میں تو یہ بات 1400 سال پہلے بتا دی گئی تھی کہ ہم نے آسمان میں بیلنس رکھا۔ چلیں اسے بھی چھوڑیں، آگے چلتے ہیں۔ سائنس کے بقول سورج سے الٹرا وائلٹ اینڈ الٹرا ریڈ ریڈیشن زمین تک آتی ہیں جو زمین پر زندگی کے لیے خطرناک ہیں، لیکن وہ زمین تک آ نہیں پاتی۔ آخر کیوں؟ کیونکہ زمین کے گرد ایک گیس ہے جسے سائنس اوزون لیئر کے نام سے جانتی ہے، وہ الٹرا وائلٹ اینڈ الٹرا ریڈ ریڈیشنز کو اپنے اندر جذب کر لیتی ہے اور زمین تک نہیں آنے دیتی۔ مطلب یہ ہوا اگر سورج الٹرا وائلٹ اور الٹرا ریڈ ریڈیشن خارج کرتا ہے تو زمین نے انہیں روکنے کے لیے اوزون لیئر بنا لی۔ اس طرح ریڈیشن اور اوزون لیئر میں بیلنس بنا۔ اس بیلنس کے بارے میں آخر 1400 سال پہلے کس نے بتا دیا؟ جو باتیں آج سے 200 سال پہلے لوگوں کو معلوم نہیں تھی، وہ باتیں 1400 سال پہلے ہمیں کس نے بتا دی؟ جب میں ساری باتیں ریڈ کرتا ہوں تو میرے ذہن میں بہت سارے سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ آج سے 1400 سال پہلے اتنا ایڈوانس نالج کس نے بتا دیا، جبکہ اس دور میں تو ایڈوانس سائنس تھی ہی نہیں۔ اگر تھی تو ایسٹرونومی کے متعلق اتنا ایگزیکٹ اور بہترین علم کہ آسمان میں ہر چیز کے درمیان میں بیلنس ہے، اس دور میں تو کوئی ٹیلیسکوپ نہیں تھی، کوئی دوربین نہیں تھی، تو اتنا ایگزیکٹ علم کس نے بتا دیا؟ یہ بہت سارے کوسچن میرے سامنے پیدا ہوتے ہیں، اور اگر آپ کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں تو آپ بھی سوچیں یہ ہمیں کون بتا سکتا ہے۔ جو مسلمان ہیں وہ تو یہ بات جانتے ہیں، لیکن جو غیر مسلم ہیں، جو ایتھیسٹ ہیں،
جو سائنس پر بلیو کرتے ہیں ان کے لیے کویسچن مارک ہے کہ 1400 سال پہلے اتنی ایگزیکٹ نالج ہمیں کون بتا سکتا ہے، جبکہ اس دور میں کوئی ایڈوانس سائنس نہیں تھی۔ ایڈوانس تو چھوڑو، سائنس کا سین بھی موجود نہیں تھا، تو اتنی ایگزیکٹ نالج ہمیں کس نے بتا دی؟ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ساری بات سمجھ آ چکی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔